मसीह के पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुच्चे मोती और मैं हूं आपका मेज़बान बिशप डॉक्टर डोमिनिक जावेद। जैसा आप नाजरीन जानते हैं कि हम बाइबल मुकद्दस में से बाइबल की तालीमात को आपके पास लेकर आते हैं खुदा के खादमिन के साथ। आज हमारे साथ जो बड़े खूबसूरत मेहमान हैं, किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, किंग जीसस चर्च के चेयरमैन हैं और फिर ये जनरल सेक्रेटरी हैं सुप्रीम काउंसिल ऑफ द बिशप्स के। मेरी मुराद बिशप डॉक्टर नासिर सैमुअल से है। सर, थैंक यू वेरी Bishop, मच। थैंक यू अगेन वेलकम वेलकम इन सुच्चे मोती। थैंक यू सर, थैंक यू सर। अजीजों, Praise God. आज हम बड़ी प्यारी बातें खुदा के खादम के साथ मिलकर सीखेंगे ईमान के हवाले से। इससे पेशतर के हम ईमान के बारे में जानें और जांचें, हम करेंगे एक दुआ और मैं दरख्वास्त करूंगा बिशप नासिर सैमुअल साहब से कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करें। प्रेज द लॉर्ड। आइए दुआ करें। खुदावन कादिर मुतलक, खुदा बाप ज़मीन आसमान के खालिक और मालिक, तू जो है, जो था, जो आने वाला है, आज हम फिर से खुदावन तेरी वडियाई करते हैं और तेरे चरणों में खुदावंद झुक जाते हैं। और एक खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है, आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव तले की चौकी है। ऐ खुदावंद, हम झुकते तुझे लाखों करोड़ों सजदे पेश करते हैं। खुदावंद, तू सजदा के लायक है, तू हमद व सना स्तुति के लायक है। और खुदावंद, तू ही मालिक है, हमारा खालिक है, हमारा बचाने वाला, तंदुरुस्ती, बरकत और सेहत देने वाला खुदा बाप सिर्फ तू ही है। यीशु के नाम से आज आए खुदावंद, जिस टॉपिक के ऊपर हम खुदावंद डिस्कशन करें, उसमें तेरा ख़ास फजल बरा हाथ मांगते हैं। अपने बंदा को बड़ी कसरत से बरकत दे और अपने खादम को आए खुदावंद कसरत से ब्लेस कर। आए खुदावंद, जबकि आज हम आए खुदावंद जिस टॉपिक पर बात करें, उसके जवाबात और सवालात आए खुदावंद तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हों। सब लोग इस कलाम को और इस प्रोग्राम को आए खुदावंद सुन कर और देख कर बड़ी बरकत पाएँ। यीशु अल मसीह के नाम से बाप ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू जीसस। अजीज़ों, आज हम कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे अब्रानियों 11 बाब। ये सारा का सारा बाब जो है ये ईमान पर मबनी है। ईमान के बारे में इसकी 40 आयात अगर हम पढ़ें तो हमारा ईमान मजबूत भी होता है। हम पढ़ेंगे पहली 5 आयात को। अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है, क्योंकि उसी की बाबत बुज़ुर्गों के हक़ में अच्छी गवाही दी गई। ईमान ही से हम मालूम करते हैं कि आलम खुदा के कहने से बने हैं, ये नहीं कि जो कुछ नज़र आता है ज़ाहरी चीज़ों से बना हो। ईमान ही से हाबिल ने काइन से अफजल कुर्बानी खुदा के लिए गुजरानी और उसी के सबब से उसके रास्तबाज होने की गवाही दी गई, क्योंकि खुदा ने उनकी नज़रों की बाबत गवाही दी। और अगरचे वो मर गया है तो भी उसी के वसीला से अब तक कलाम करता है। और ईमान ही से हनूक उठा लिया गया ताकि मौत को ना देखे, और चूँकि खुदा ने उसे उठा लिया था इसीलिए उसका पता ना मिला, क्योंकि उठाए जाने से पेशतर उसके हक़ में ये गवाही दी गई थी कि ये खुदा को पसंद आया है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायसे बरकत हो। बिशप साहब, बड़ी प्यारी बात इस पूरे बाब में हम पढ़ते हैं। कलाम मुकद्दस में अजीज़ों, ईमान का लफ्ज़ जो है तकरीबन 337 बार आता है। और ईमान ही से सरफराजी है, ईमान ही से ईमानदारों की ज़िंदगी है, और ईमानदारी ही आइंदा जहान की नौईद भी है। बिशप, एक बड़ी सी प्यारी बात आज हम नाजरीन के साथ सीखेंगे, नाजरीन को सिखाएंगे भी। आपको बहुत सारे बाइबल के स्टूडेंट्स देख रहे हैं, Yes, sir. बहुत सारे बाइबल के तालब देख रहे हैं।
ईमान के बारे में इतनी सारी बातें किताब मुकद्दस में हैं। जी सर। हम देखते हैं 337 बार तकरीबन इसका तज़किरा होता है और तकरीबन इतनी ही आयात इसके अंदर मौजूद हैं। 40 आयात का हमने जिक्र किया। यस सर। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम ईमान को कैसे हासिल कर सकते हैं। थैंक यू बिशप साहब। ये ईमान का टॉपिक जो है ये बड़ा खूबसूरत है और लंबा भी है। और बहुत लंबा है। ये एक नशिस्त के अंदर हम इसको कवर नहीं कर सकते, इसके लिए हमें बहुत दफ़ा बैठना पड़ेगा और बहुत सारी बातें जो हैं सीखने को हमें मिलेंगी। और जिस तरह से खुदावंद हमको वक्त देता चला जाएगा हम इसके ऊपर बात करते चले जाएंगे। मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूँ, यहाँ पर 6ठी आयत जो है हमने इसको नहीं पढ़ा है, 5वीं आयत तक पढ़ा। यहाँ पर लिखा है बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। हालेलुया। आमीन। तो ईमान जो है एक क्रिश्चियन, एक मसीही जो है जो नए सिरे से पैदा हो चुका है, उसका ईमान जो है इतना ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए कि वो ये ईमान रखे कि खुदा जो है बगैर ईमान के पसंद नहीं करता। सो जिस तरह से इस आयत को हमने पढ़ा है, बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है, नंबर 1, नंबर 2, और अपने तालबों को बदला देता है। आमीन। सो ईमान जो है उसके तलक से मैं आगे जब बढ़ता हूं तो ईमान जो है उसका एक ग्रीक में एक वर्ड है जिसको हम कहते हैं पिस्टिस। कुछ लोग इसको पिस्टस कहते हैं। पिस्टस जो है ये गलत प्रोनाउंस है। पिस्टिस जो है ये इसका असल इसको प्रोनाउंस इसको करते हैं और इसका मतलब है ट्रस्ट में, इसका मतलब है बिलीव में, और पिस्टिस का मतलब है गुड फेथ, यानी ऐसा ईमान जो खुदा को पसंद आता है। हालेलुया। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ईमान जो है उसका तल्लक जो है दिल से होता है। आमीन। ईमान का तल्लक जो है उसका तल्लक दिल से है और ईमान जो है उसको अपनी जिंदगी में जानना और ईमान को समझना जो है ये बेहद जरूरी है। सो ईमान जो है उसके बारे में पहली आयत जब हम पढ़ते हैं अब्रानियों का 11वां बाब और उसकी पहली आयत, यहां लिखा है अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का इत्मीनान और अनदेखी चीजों का सबूत है। सो जिस तरह से इस वर्स के मुताबिक हमें यह पता चलता है कि ईमान जो है उम्मीद की ही चीजों का क्या है, इत्मीनान है। हम ट्रस्ट करते हैं कि जो चीज हमने खुदा से मांगी है वो हमें मिल चुकी है, क्योंकि खुदावन ने कहा है कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन कर तुम्हें मिल गया, वो तुम्हें मिल जाएगा। ये खुदावन की बातें हैं। आमीन। तो ईमान जो है उसको अपनी जिंदगी में रखना जरूरी है। दूसरी बात यहां पर लिखी है और अनदेखी चीजों का सबूत है, वो चीजें जो हमें नजर नहीं आती, ठीक है, और हम उन पर ईमान रखते हैं कि वो हमारे पास मौजूद है। तो खुदावन ने यही तो कहा है कि जो कुछ नजर नहीं आता उस पर बिलीव करना कि वो है। जैसे आप दुआ करते हैं बीमारी के शख्स के बीमार शख्स के ऊपर, तो उस पर दुआ करते हैं तो ईमान रखते हैं कि ये शख्स जो है वो शिफा पा चुका है या उसको मौजज़ा मिल गया है, तो ईमान रखे कि मिल गया है और वो नजर आ जाएगा। हालेलुया। तो इसलिए ईमान जो है उसका तल्लक जो है वो टोटली रूह के साथ है, दिल के साथ है, और ईमान के बगैर खुदा को पसंद आना जो है वो नामुमकिन है। वे सब एक और भी बड़ी प्यारी सी बात खुदा के कलाम में लिखी है। रोमियो 10 बाब उसकी 17 आयत में हम पढ़ते हैं कि बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। जी। ईमान सुनने से पैदा होता है, और हम अगर खुदा के कलाम को नहीं सुनते तो फिर क्या हम ईमान रख सकते हैं? खुदा का कलाम जो खुदा के मुंह की बातें हैं, खुदा के अंदर की बातें हैं। जब हम इन भेदों को जानेंगे नहीं, जांचेंगे नहीं, तो क्या हम ईमान ला सकते हैं? सब बात यह है कि ईमान जो है जब तक आप कलाम को सुनेंगे नहीं, ईमान कैसे पैदा होगा?
یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. آمین. میں دو باتیں کروں گا. ایمان جو ہے وہ دعا کرنے سے نہیں ملتا, رائٹ. ایمان جو ہے وہ ہاتھ رکھنے سے یا ہاتھ رکھوانے سے نہیں ملتا. ایمان جو ہے وہ سننے سے پیدا ہوتا ہے. ہلیلویا. کیونکہ کلام بھی مسیح کے کلام سے. یس. اور یہاں لکھا, یہاں اوپر 14ویں آیت سے ہم پڑھ لیتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ زبردست جو ہے یہ ہمارے لیے جو ہے آیات ہیں, بلکہ 9ویں آیت پڑھیں تو اس میں اور زیادہ جو ہے ہم کچھ سیکھ لیں گے. لیکن اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا تو نجات پائے گا. بے شک. آمین. تو دل سے ایمان لانا جو ہے یہ بے حد ضروری ہے. اور کس پر ایمان لانا؟ یسوع کے اوپر. آمین. اور اقرار جو ہے منہ سے کرنا جو ہے ضروری ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ میرے لیے مارا گیا, میرے لیے گاڑا گیا, اور میرے لیے تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے. ہلیلویا. اور یہاں پر 10ویں آیت میں لکھا ہے کیونکہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے اور نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے. اور نیچے جب 14ویں آیت سے پڑھتے ہیں لکھا ہے مگر جس پر وہ ایمان نہیں لائے اس سے کیوں کر دعا کریں, اور جس کا ذکر انہوں نے سنا نہیں اس پر ایمان کیوں کر لائیں, اور بغیر منادی کرنے والے کے کیوں کر سنیں, اور جب تک وہ بھیجے نہ جائیں منادی کیوں کر کریں. چنانچہ لکھا ہے کہ کیا ہی خوش نما ہے ان کے قدم جو اچھی چیزوں کی خوشخبری دیتے ہیں, لیکن سب نے اس خوشخبری پر کان نہ دھرا. چنانچہ یسایہ کہتا ہے اے خداوند ہمارے پیغام کا کس نے یقین کیا. اور 17ویں آیت جو hماری آیت ہے لکھا ہے پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. مسیح کے کلام سے. میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دینا چاہتا ہوں کرنیلیس کے تعلق سے. کرنیلیس جو ہے کلام مقدس میں لکھا ہے, جب اعمال کی کتاب 10واں چیپٹر پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا کہ کرنیلیس جو ہے وہ ایک اٹیلین تھا, اور لکھا ہوا ہے دوسری آیت میں کہ وہ دیندار تھا نمبر 1, اور پھر اپنے سارے گھرانے سمیت خدا سے ڈرتا تھا نمبر 2, اور یہودیوں کو بہت خیرات دیتا تھا نمبر 3, اور ہر وقت خدا سے دعا کرتا تھا نمبر 4. اور تیسری آیت میں لکھا ہوا ہے اس نے تیسرے پہر کے قریب رویا میں صاف صاف دیکھا کہ خدا کا فرشتہ میرے پاس آ کر کہتا ہے کرنیلیس. اس نے اس کو غور سے دیکھا اور ڈر کر کہا خداوند کیا ہے. اس نے اسے کہا تیری دعائیں, تیری خیرات, تیری یادگاری کے لیے خدا کے حضور پہنچی. اب یافا میں اب آدمی بھیج کر شمعون جو پترس کہلاتا ہے بلوالے, وہ شمعون دباغ کے ہاں مہمان ہے جس کا گھر سمندر کے کنارے پر ہے. تو کیا وجہ ہے؟ یہ بات کرنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ کرنیلیس جو ہے وہ جوش نہیں ہے, وہ اٹیلین ہے, اطلیانی ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس فوج کا جو ہے پلٹن کا صوبیدار ہے, اور پھر لکھا ہوا ہے کہ وہ شخص جو ہے دیندار ہے, خدا سے ڈرتا ہے, خیرات دینے والا ہے, اور پھر خدا سے دعا کرنے والا ہے, رویا دیکھنے والا ہے. تو یہ ساری باتیں اس کے تعلق سے ہیں, پر وہ نجات یافتہ نہیں ہے. یہ ایک بات میں کرنا چاہتا ہوں, رویا میں فرشتہ کو اس نے دیکھا, اور فرشتہ نے کیوں کہا کہ پترس کو بلا لیں؟ اس لیے اس کو کہا گیا کہ پترس جو ہے اس کے پاس ورڈ آف گاڈ ہے, پترس کے پاس خدا کا کلام ہے. پترس جو ہے وہ خدا کا کلام آ کر سنائے گا. تو کلام میں لکھا ہے, ہم نے پڑھا پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, سننا مسیح کے کلام سے. ہلیلویا. یہاں پر وقت ہوتا ہے ایک بریک کا. ناظرین جائیے گا کہیں نہیں, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سچے موتی.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच्चे मोती और आज हम कलाम मुक़द्दस के एक अहम मौजू की तरफ गामजन हैं जो ईमान कहलाता है। ईमान की बातें हम सुनते हैं, सीखते हैं। हमारे साथ खुदा के खादम बिशप डॉक्टर नासिर सैमुअल हैं। बिशप साहब, एक बात हम कर्नेलियस की कर रहे थे Yes. और बड़ी प्यारी बात। अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, वो सब कुछ था और ईमान नहीं था। अब ईमान की बात हम करेंगे। ईमान के फ़वाइद क्या हैं अगर हम ईमान खुदावंद यस्सु अल मसीह पर, उसके मुर्दों में से जी उठने पर, उसके बाप का इकलौता बेटा होने पर, अपना नजात दहिंदा होने पर ईमान रखते हैं, तो उसके फ़वाइद हमें क्या मिलते हैं? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इसके लिए हम एक हवाला जो है देखेंगे। मेरे साथ देखिए यूहन्ना 3 बाब और उसकी 17वीं 18वीं आयत जो है यहाँ पर हमें मिलती है। यहाँ पर लिखा हुआ है, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से नजात पाए। आमीन। हालेलुया। अगर कोई शख्स जो है खुदा के कलाम को सुनेगा तो नंबर 1 उसको नजात मिलेगी। कर्नेलियस की बात मैंने की, कर्नेलियस के पास नजात नहीं थी। नजात जो है वो जिस तरह से कलाम ईमान जो है वो सुनने से पैदा होता है, और सुनना सिर्फ खुदा के कलाम में से और मसीह के कलाम में से, इसी तरह से नजात जो है वो भी कलाम को सुनने से ही मिलती है। अगर ईमान जो है वो हम खुदा पर रखते हैं तो खुदा जो है हमारे ईमान को देखता है और हमें जो है ब्लेस करता है, बरकत देता है और नजात देता है। इसी तरह से कलाम को सुनने से हमें नजात भी मिल जाती है। और अगली बात ये लिखा है 18वीं, जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता। ये फायदा यही बात कर रहा था कि क्या ईमान लाने वाले पर सजा का हुक्म होता है? नो, लिखा हुआ है उस पर जो ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता। तो यहां से अजीजों अंदाजा कीजिए कि खुदा का बेटा जो है हमारी जिंदगी के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लिखा है जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका। आगे लिखा हुआ है इसलिए ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका। हमें ये जानना चाहिए कि ईमान लाने वाला शख्स जो है उसके ऊपर सजा का हुक्म नहीं होता। वो निजात पा जाता है, वो हमेशा की जिंदगी हासिल करता है। वो इंसान जो है जो ईमान लाता है वो ना सिर्फ अपनी स्पिरिचुअल हेल्थ को ले लेता है, बल्कि अपनी फिजिकल हेल्थ जो है उसको भी अपनी जिंदगी में ले सकता है। बेशक। प्रेज द लॉर्ड सर। नजात, बड़ी प्यारी सी बात हमने कलाम में से पढ़ी है। जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। अजीज़ों, सज़ा से बचने के लिए ज़रूर है कि हम उसके इकलौते बेटे पर ईमान लाएं। बिशप, ईमान हम ले आए हैं मसीह यस्सु पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, हमारा नजात दहिंदा है। वो लोग जो ईमान ले आते हैं, अब उन्हें ईमान लाकर क्या करना चाहिए? ईमान ले आए, ईमान लाने के बाद का क्या अमल उनके पास है कि वो क्या करें? ईमान ले आए हैं लेकिन उन्हें ये पता नहीं है कि ईमान लाने के बाद हमें करना क्या है। सर, मैं ये जो समझता हूँ और जिस तरह से मैं अपनी जब स्टडी करता हूँ तो उसमें मुझे इसका आंसर मिलता है, वो ये है कि ईमान लाने वाला शख्स जो है उसको लगातार खुदा के साथ चलने की ज़रूरत है। बेशक, ठीक है, उसको लगातार बाइबल मुकद्दस को पढ़ने की ज़रूरत है, उसको लगातार दुआ करने की ज़रूरत है। आप फर्स्ट सेंचुरी में चले जाएं, पहली रसूली कलीसिया, जिसमें हम देखते हैं कि पतरस ने जब फर्स्ट टाइम खुदा का कलाम सुनाया, जब पाकरू का नज़ुल हुआ, तो पहली दफ़ा जब उसने कलाम सुनाया तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि 3000 लोग जो हैं वो कलीसिया में शामिल हो गए। आमीन। तो जब इतने लोग जो हैं वो कलीसिया में शामिल हो गए
تو وہ تو اب کلیسیا میں آ گئے اور ایمان میں جو ہے آگے بڑھے ہیں، تو پھر ان کو آگے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ بائبل مقدس کے اندر جو ہے ہمیں اعمال کی کتاب کے اندر 4 پلرز جو ہے ان کا ذکر ملتا ہے۔ وہ دعا کرنے میں مشغول رہے، تعلیم یعنی بائبل سٹڈی جو ہے وہ لیتے رہے، پاکیزہ یسوع کے بدن اور خون میں شریک ہوتے رہے، اور وہ رفاقت کرتے رہے۔ آمین۔ بشپ، اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ جیسا کلام مقدس میں ہے، ایمان لانے کے بعد جو ہمیں فوراً ایکشن لینا ہے وہ ہمیں بیپٹائز ہونا چاہیے، یس بالکل، بپتسمہ لینا چاہیے، جیسے مرکز 16 باب اس کی 16 اور 16 سے 18 آیت تک لکھا ہے۔ بالکل۔ یاد رکھیے مارک 16:16، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ یس، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ اور ایمان لانے والوں میں معجزے ہوں گے، اور وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے۔ بڑی پیاری سی باتیں یہاں پر ہیں۔ اور پھر آخر پہ کہ وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے اور اچھے ہو جائیں گے ایمان لانے کے بعد۔ یس یس، جو شخص بپتسمہ نہیں لیتا، لیکن ایمان جو ہے نا بشپ صاحب، ایمان جو ہے وہ بھی خدا کے بیٹے پر۔ بیٹے بہت سارے لوگ جو ہیں جو دائیں بائیں شائیں جو ہیں ادھر ادھر جو ہے وہ ایمان لاتے ہیں، پر ان کے لیے پرومسز نہیں ہیں۔ پرومس جو ہے یا وعدے جو ہیں وہ خدا کے بیٹے پر ایمان لانے والوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو اس پر ایمان نہیں لاتے ان کے اوپر جو ہے یہ پرومس نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر ہم نے پڑھا ہے نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو بیمار اچھے ہو جائیں گے، وہ اچھے ہو جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ تو اس لیے جو ایمان ہے خدا کے بیٹے پر لانا جو ہے ضروری ہے۔ تو اگر ہم ایمان نہیں لے کے آتے تو کس طرح سے ہم اپنی زندگی میں میریکلز حاصل کر سکتے ہیں؟ ایک چیز میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں۔ ایک چیز، اگر میرے گھٹنے میں درد ہے، یہ سچ ہے کہ درد ہے، پر سچائی یہ ہے کہ یہ درد یسوع اٹھا کر لے گیا ہے، اور آج نہیں، کل نہیں، آج سے 2020 سال پہلے یہ درد جو اٹھا لی گئی ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اگر یہ ہمارا ایمان ہے، سچائی کے اوپر ہمارا ایمان نہیں ہے، تو ہم کس طرح سے اپنے میریکلز حاصل کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ یسوع نے کہا سچائی سے واقف رہو گے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ سو ایمان جو ہے سچائی پر لانا ضروری ہے، اور سچائی کا نام ہے یسوع مسیح۔ ہاللیلویہ۔ بے شک۔ عزیزو، بڑی پیاری باتیں ہم سیکھ رہے ہیں، اور ایک اور سوال میں بشپ صاحب میرے دل میں آ رہا ہے، میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ ہم ایمان پر چلتے ہیں، جی، آپ بھی ایمان میں ہیں، میں بھی اسی ایمان میں ہوں، اور بہت سارے ناظرین جو آپ کو اور مجھے دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، بے شمار ایمان میں ہیں۔ جو ایمان میں ہے، جو ایمان میں چلتے ہیں، آپ انہیں کیا درس دینا چاہتے ہیں؟ جو ایماندار لوگ ہیں کہ ایک تو انہوں نے بیپٹائز لے لیا، بیپٹزم کے بعد وہ اور گہرے میں جانا چاہتے ہیں خدا کا کلام، جیسے آپ نے 4 پلرز کی بات کی، ایمان کے 4 پلرز کی بات کی ہے۔ ہم اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں ایمان اگر رکھتے ہیں؟ یس، پریز دی لارڈ۔ اس کے لیے میں 2 حوالے جو ہے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایک نئے عہد نامے سے ہے، 2 کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 7ویں آیت، لکھا ہوا ہے کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ آمین۔ ہاللیلویہ، خداوند کی طرف، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں، ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ وہی ایمان جو اندیکھی چیزوں کا ثبوت یقین ہے، ٹھیک ہے؟ ثبوت ہے۔ یس بالکل۔ تو ایمان جو ہے اندیکھی چیزوں کا ثبوت۔ ہاللیلویہ۔ اور اس کی ایگزامپل جو ہے ہم بائبل مقدس میں اولڈ ٹیسٹمنٹس میں دیکھیں گے۔ جینیسس میں چلے جاتے ہیں 5واں باب
اور اس کی 21ویں آیت سے 24ویں آیت تک ہنوک کے بارے میں کہ کس طرح سے ہنوک جو ہے وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور اس کے ساتھ کیا ہوا۔ پیدائش کی کتاب اس کا 5واں باب اور اس کی 21ویں آیت سے یہ لکھا ہے، اور ہنوک 65 برس کا تھا جب اس سے متسلے پیدا ہوا، اور متسلے کی پیدائش کے بعد ہنوک 300 برس تک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ کتنے سال؟ 300 ایئرز، 300 سال جو ہے، لوگ جو ہے وہ ایک سال چل جائیں تو ان کو مصیبت پڑ جاتی ہے، یہ 300 سال تک جو ہے بشپ صاحب چلتا رہا ہے، اور لکھا ہے اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئی، ایمانداری کی حالت میں، یس ایمان کی پریز دی حالت میں۔ لارڈ۔ اور 23ویں میں لکھا ہے، اور ہنوک کی کل عمر 365 برس کی ہوئی، اور ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ آمین۔ تو خدا کے ساتھ چلنے والے لوگ جو ہیں وہ اٹھا لیے جایا کرتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ایلیا جو ہے اس کو بھی دیکھیں، وہ خدا کے ساتھ چل رہا تھا اور اس کو پتہ چل گیا کہ آج میں نے جانا ہے، اور نہ صرف اس کو بلکہ اس کے شاگرد کو بھی پتہ چل گیا جو ایمان میں بڑا اسٹرانگ تھا، ٹھیک ہے، اور وہ کہتا ہے کہ آج وہ چلا جائے گا۔ بائبل مقدس میں انبیاء زادوں کا ذکر ہے، ہاللیلویہ۔ اور الیشا جو ہے انہوں نے کہا تجھے پتہ ہے کہ تیرا استاد آج اٹھایا جائے گا، تو وہ جانتا تھا، ہاللیلویہ۔ اگر استاد جو ہے وہ اتنا پاورفل ہے خدا کے ساتھ، اتنا ایمان میں اسٹرانگ ہے، مضبوط ہے، تو پھر اس کا شاگرد کیسے نہ ہوگا؟ اس کا ایمان تھا کہ آج میرا استاد جو ہے اٹھایا جانے والا ہے۔ اور ایلیا جو ہے کیا کہتا ہے اپنے شاگرد سے؟ وہ کہتا ہے کہ اگر تو جس طرح سے تو نے مجھے کہا ہے، میں اس کو شارٹ کرتا ہوں، تو نے روح کا دونا مانگا ہے، وہ بھی میری روح کا۔ ایک چیز جو ہے کریکشن میں کرنا چاہتا ہوں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جب دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں روح القدس کا دونا حصہ جو ہے اس کو، اور بھائی یہ غلط دعا ہے، یہ ایسی غلط دعا مت کیا کرو۔ روح کا دونا حصہ نہیں، وہ ایلیا کی اسپرٹ کا دونا حصہ جو مانگ رہا تھا۔ لوگ آج جو ہے روح القدس کا دونا حصہ مانگتے ہیں، یہ غلط پریئر ہے۔ اپنی دعا کی کریکشن کیجئے، اور دعا کس طرح سے کرتے ہیں اس کو بھی آپ دیکھیے کہ علیحدہ سے ٹاپک ہے، اگر خداوند نے چاہا تو ہم اس کے اوپر بھی بات کریں، یا کوئی خدا کا خادم جو ہے اس کو دیکھے گا کس طرح سے دعا کرنی چاہیے۔ پریز دی لارڈ۔ سو ایلیا جو ہے اس نے اپنے شاگرد سے کہا کہ اگر تو مجھے آسمان پر جاتے ہوئے دیکھ لے تو پھر جیسے تو نے کہا ہے ویسے ہی تیرے ساتھ ہو۔ اور یہ اس کے ایمان کا حصہ تھا کہ میں نے اپنے استاد کو آسمان پر جاتے ہوئے دیکھنا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ آسمانی جو ہے آتشی رتھ آیا، اور ایلیا کو اس رتھ میں آسمان کے اوپر، اس آگ کے اندر جو آسمان پر وہ اڑا لے گیا، ہاللیلویہ۔ اور الیشا نے اس کو دیکھ لیا، اس کا ایمان تھا کہ میں نے اس کو دیکھنا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب ایلیا آسمان پر چلا گیا اور الیشا جب پیچھے رہ گیا، اس نے اس کی چادر جو گر پڑی تھی اس نے لیا، اور اس ایمان کے اندر جب واپس آیا تو دریا کی دوسری طرف جو ہے وہ انبیاء زادے تھے۔ ایلیا جو ہے وہ تو چونکہ اپنی چادر جو ہے وہ مار کر جو ہے جردن کو پھاڑ کر آگے گیا تھا، تو اب انبیاء زادے جو تھے وہ دیکھ رہے تھے کہ اب اس کا شاگرد کیا کرتا ہے۔ وہ آیا اور اس نے چادر جو ہے اپنے ہاتھ میں پکڑی، اور اس کا ایمان تھا کہ چونکہ اب میرے پاس جو ہے ایلیا کی روح کا دونا ہے اور میں اس دریا کو چیر سکتا ہوں، پھاڑ سکتا ہوں۔ وہ اپنی چادر پکڑتا ہے جو ایلیا کی گر گئی تھی، وہ دریا پر مارتا اور کہتا ہے کہاں ہے ایلیا کا خدا، ہاللیلویہ۔ اور جو دریا ہے یردن وہ پھٹ گیا اور وہ وہاں سے گزر گیا، ہاللیلویہ۔ دس از دا فیتھ، ہاللیلویہ، تھینک یو لارڈ۔ دس از دا فیتھ، یہ بات کر رہے تھے بشپ ڈاکٹر ناصر سیمل، یہی ایمان ہے۔ ہم ایمان کی باتیں اور بھی سنیں گے اگلے ایپیسوڈ میں۔ ناظرین، یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگلے پروگرام کے لیے اپنے میزبان بشپ ڈاکٹر ڈومنک جاوید کو
اجازت دیجیے. خداوند آپ کے ساتھ ساتھ رہے. اور دوسرا پروگرام سچے موتی اسی کا حصہ دیکھنا مت بھولیے، صرف اور صرف فضل ٹیلی ویژن پر.